تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا پہ دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ پڑھے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سند نبي أبو جهل گيا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاو ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سند نبی ابو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاو ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے کر کر بولا لا الہ الا اللہ پر حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله اپنے بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتے ہیں میرے آنے سے پہلے کیا چپکے بڑھتی تھی اپنے بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپکے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کھلا میں پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ پر یہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ بڑی حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ